السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگوں کو مال دکھانے والا ہوں۔ بچوں کی گرمیوں والی ٹی شرٹ ہے، لنڈے کا اسٹاک ہے، اچھا لندن والا اسٹاک ہے۔ یہ چیز آپ لوگوں نے نوٹ رکھنی ہے، کنٹری جو ہے وہ یو کے ہے، ٹھیک ہے جی۔ لندن والا مال ہے، گرمیوں والا اسٹاک ہوتا ہے، صاف ستھرا مناسب ریٹ پر۔ کم سے کم اس کا 100 پیس کا آپ لوگ آرڈر کر سکتے ہیں۔ اچھا یہ مال جو ہے کافی دفعہ جو ہے وہ ہم سیل کر چکے ہیں، ماشاءاللہ اس کا بہت اچھا رسپانس ہے۔ باقی مال کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھیں، صاف ستھرا اسٹاک ہے، ریٹ بہت مناسب ہے، 40 روپے دانے کے حساب سے یہ آپ لوگوں کو ملے گا۔ کم سے کم اس کا 100 پیس کا آپ لوگ آرڈر کر سکتے ہیں۔ تو گرمیوں والی بچوں کی ٹی شرٹ ہے، ہاف بازو والی، لندن والا مال، ٹھیک ہے، بہت اچھے ریٹ پر یہ سیل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اچھا نفع اس سے آپ لوگ کما سکتے ہیں۔ بیبی بابا اس کے اندر مکس ہوگا۔ سائز کے حوالے سے آپ لوگوں کو بتا دوں، اس میں تقریباً آپ لوگ یہ سمجھ لیں 1-2 سال کے بچے سے لے کے تقریباً 7-8 سال تک کے بچے کا مال مکس ہوگا۔ تو مال کی کنڈیشن دیکھ لیں، یہ اس کی لاٹ ہے، ویڈیو آپ لوگوں نے پوری دیکھنی ہے، آپ لوگوں کو مال دکھاؤں گا اس کا، مال دیکھتے جائیے گا۔ صاف ستھرا اسٹاک ہوتا ہے، باقی یہ ہے کہ لنڈے کا مال ہے، استعمال شدہ چیز ہے، تو تھوڑی بہت 19-20 کی گنجائش جو ہے وہ آپ لوگ رکھا کریں۔ آرڈر کا طریقہ آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، واٹس اپ نمبر جو آپ لوگوں کی اسکرین پر ہے اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے۔ پیمنٹ جو ہے وہ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے، میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیس کیش کے تھرو پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ مال گرمیوں والا ہے، ہاف بازو بچے کی ٹی شرٹ ہے، بیبی بابا مکس ہوگا، 40 روپے دانے کے حساب سے ملے گا، بہت مناسب ریٹ ہے۔ تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہو، آرڈر کے لیے اسکرین پر واٹس اپ نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر لیں۔ تو جس نے اسٹاک منگوانا ہے، کم سے کم 100 پیس 200 پیس آپ لوگ اس کا منگوا سکتے ہیں۔ باقی ریٹ میں نے اس کا آپ لوگوں کو بتا دیا ہے، 40 روپے پر پیس ہے، پیمنٹ ایڈوانس ہوتی ہے، ٹرک اڈے کے ذریعے ہم لوگ پورے پاکستان میں مال جو ہے وہ بلٹی کرواتے ہیں۔ کرایہ آپ لوگوں نے اپنے شہر میں دینا ہوتا ہے، ہماری پیمنٹ جو ہے وہ ایڈوانس ہوتی ہے۔ تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہو، اسکرین پر نمبر موجود ہے گرمیوں والی بچہ ٹی شرٹ کا، آرڈر کے لیے واٹس ایپ پر